बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 3 अगस्त 2026 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबर हासिल करने के लिए आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के इस बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान राब्ता, मशरक़ वस्ती की कशीदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। सऊदी अरब की सरकारी खबरसां एजेंसी एसपीए ने रिपोर्ट किया है कि सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान फ़ोन पर बात हुई है, जिसका मकसद खित्ते में पाई जाने वाली कशीदगी में कमी लाना था। अमरीकी खबरसां इदारे एपी के मुताबिक वली अहद ने कशीदगी में कमी के लिए बातचीत को तरजीह देने की ज़रूरत पर जोर दिया और जंगबंदी तक पहुंचने के लिए ऐसी तमाम मुमकिन कोशिशों की अहमियत पर भी जोर दिया जिनसे सफारतकारी की राह हमवार हो। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप ने हफ्ते की शाम ऐलान किया था कि उन्होंने ईरान पर दोबारा हमले करने का फैसला मौखर कर दिया है। उनका दावा था कि मशरक़ वस्ती के इत्तेहादी 5 माह से जारी जंग के खात्मे के लिए एक मुआहदे के बुनियादी नुकात पर मुत्तफिक हो गए हैं। उन्होंने सोशल मीडिया पर अपनी पोस्ट में लिखा कि मुजव्वज़ा मुआहदे में आपने हुर्मत को फौरी, मुकम्मल और बिला रुकावट खोलना और ईरान के जौहरी खतरे का खात्मा शामिल होगा। सदर ट्रंप का कहना था कि इस दरख्वास्त की बुनियाद पर मैंने दुनिया के मुस्तकबिल और एक कामयाब और खुशहाल ईरान के लिए तेज़ी से मुआहदे की तरफ बढ़ने की शर्त पर हमले मनसूख करने पर इत्तफाक किया है। उनका मज़ीद कहना था इसराइल ने भी अमेरिका के साथ मिलकर ईरान के साथ ऐसे मुआहदे को हतमी शक्ल देने की कोशिश पर आमादगी जाहिर की है जिससे जंग का खात्मा मुमकिन हो सके। ताहम दूसरी जानब से इस ऐलान पर ईरान की तरफ से फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। डोनाल्ड ट्रंप का यह ऐलान सूरत हाल में एक अहम मोड़ साबित हुआ क्योंकि इससे सिर्फ एक दिन पहले उन्होंने इंदिया दिया था कि अमेरिका ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए दोबारा शदीद हमले करने के करीब है। अमेरिका ईरान जंग के दौरान ख़तरा मोल लेकर आबना हुर्मत से कौन गुजर रहा है। अगरचे ईरान इस अहम आबी रास्ते से गुजरने वाले जहाज़ों को अमेरिका के साथ जंग और जंगबंदी मुज़ाकरात में दबाव बढ़ाने के लिए निशाना बनाता रहा है, ताहम मदादोशुमार ज़ाहिर होता है कि बहरी आमदोरफ्त मुकम्मल तौर पर बंद नहीं हुई। कई शिपिंग कंपनियां अब भी इस रास्ते से गुजरने का ख़तरा मोल ले रही हैं। हालिया हफ्तों में तजारती जहाज़ों पर हमलों के बायस गो के शिपिंग कंपनियां आबनाए हुर्मत से गुजरने के मामले में एहतियात बरत रही हैं, ताहम दस्तयाब अवामी अदादोशुमार के तजिए से मालूम होता है कि इन खतरात के बावजूद मुतअद्दिद इंटरनेशनल शिपिंग कंपनीज जंग के दौरान अपने जहाज़ आबनाए हुर्मत से गुजारती रही हैं। ग्लोबल किसिंग वॉच के सैटेलाइट तस्वीर और जहाज़ों के ऑटोमेटिक आइडेंटिफिकेशन सिस्टम पर मबनी ओपन सोर्स डाटा के तजिए से पता चलता है कि जंग के दौरान 2 मुख्तलिफ मराहिल के दौरान कम अज़ कम 84 जहाज़ आबनाए हुर्मत से गुजरे। सऊदी अरब में गैर कानूनी मुकीम अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन, एक हफ्ते में 12,000 से ज़ायद अफराद को डिपोर्ट कर दिया गया। सऊदी अरब में इकामा, लेबर और सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ जारी मुल्क गिर मुहिम के दौरान एक हफ्ते में 14,000 से ज़्यादा अफराद को गिरफ्तार किया गया और 12,613 गैर मुल्कियों को डिपोर्ट किया गया। सऊदी वज़ारत दाखिला के मुताबिक जो इस दौरान मुख्तलिफ सरकारी इदारों ने मुश्तरका कार्रवाइयाँ करते हुए कवानीन की खिलाफ वर्जी पर वसी पैमाने पर क्रैकडाउन किया। एक हफ्ते के दौरान मजमूई तौर पर 14,154 अफराद हैं उनको गिरफ्तार किया गया, जिनमें 7,103 अफराद इकामा कानून और जो है इसके अलावा 3,397 लेबर कानून, 3,654 लेबर जो सरहदी ज़वाबत की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब पाए गए। बयान में बताया गया कि इस अरसे के दौरान 12,613 गैर मुल्कियों को तमाम कानूनी कार्रवाइयाँ मुकम्मल होने के बाद उनके आबाई मुल्कों को वापस भेज दिया गया, जबकि 30,679 अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाइयाँ बदस्तूर जारी हैं। ज़ेरे कार्रवाई अफराद में से 17,903 को ट्रैवल डॉक्यूमेंट के हसूल के लिए उनकी एम्बेसीज के हवाले किया गया। 5,424 अफराद की वतन वापसी के जो इंतज़ामात हैं वो मुकम्मल जो है वो किए जा रहे हैं। गाड़ियों की सालाना इंस्पेक्शन जो फहस की अपॉइंटमेंट है अब तवक्कलना एप्लीकेशन पर। सऊदी स्टैंडर्ड एंड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी ने गाड़ियों की सालाना टेक्निकल इंस्पेक्शन फहस अल दौरी के लिए तवक्कलना ऐप पर अपॉइंटमेंट की सहूलत फराहम कर दी है। सार्फिन की सहूलत और उनके वक्त की बचत के लिए डिजिटल सर्विस के दायरे को वसी किया जा रहा है। तवक्कलना ऐप के ज़रिए पेशगी वक्त बुकिंग की सहूलत फराहम की गई है ताकि मुकर्रर वक्त पर फहस सेंटर में गाड़ी की फ़नी मुआयना बासानी करवा सकें। तवक्कलना ऐप पर लॉगिन करने के बाद अल-फहस अल-फ़नी के टैग को क्लिक करें।
حجز معید اپائنٹمنٹ کے آپشن کو کلک کرنے کے بعد اپنی ڈیٹیلز فیڈ کریں، جس کے بعد دن اور وقت کا انتخاب کریں۔ واضح رہے سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں فحص سینٹرز موجود ہیں جہاں اپائنٹمنٹ کی سہولت فراہم کی گئی ہے۔ سالانہ بنیادوں پر 76 لاکھ اپائنٹمنٹ حاصل کیے جاتے ہیں۔ خیال رہے سعودی عرب میں ٹریفک قوانین کے مطابق 5 سال سے زیادہ گاڑی پرانی ہونے کے لیے فٹنس سرٹیفکیٹ حاصل کرنا ضروری ہے۔ اس کے بغیر گاڑی کے ملکیتی کارڈ استمارہ کی تجدید ممکن نہیں ہوتی ہے۔ دوسری طرف گاڑیوں کے لیے جو انسپیکشن سینٹرز کے لیے بھی نئی شرائط جاری کی گئی ہیں۔ سعودی وزارت بدیات اور ہاؤسنگ نے گاڑیوں کے سالانہ انسپیکشن سینٹرز کے لیے گائیڈ لائنز جاری کی ہیں، جس کا مقصد اس شعبے کو بہتر بناتے ہوئے سرمایہ کاروں کے لیے پرکشش بنانا ہے۔ فحص سینٹرز کے لیے جاری کی گئی نئی شرائط کے تحت سینٹر میں آنے والوں کے لیے مناسب انتظامات کیے جانے پر زور دیا گیا۔ فحص سینٹر میں تازہ ہوا کی آمد و رفت، اے سی سسٹم، فائر فائٹنگ کے علاوہ سروس کے مقام پر صفائی اور اہلکاروں کے یونیفارم کی پابندی کی ہدایت کی گئی ہے۔ سینٹر میں کلوز سرکٹ کیمروں کی تنصیب کی جائے۔ اس کے علاوہ دوران کام کارکنوں کی سیفٹی کو یقینی بنانا اہم ہوگا۔ فحص سینٹر میں سرمایہ کاری کرنے والوں کے لیے یہ لازمی ہوگا کہ وہ شکایات کی وصولی اور ان کے تدارک کا خاص اہتمام کریں تاکہ تمام معاملات شفاف طریقے سے انجام دیے جا سکیں۔ سعودی سفیر کی جانب سے وزیر داخلہ محسن نقوی کے اعزاز میں عشائیہ۔ اسلام آباد میں تعینات سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی کی جانب سے وزیر داخلہ محسن رضا نقوی کے اعزاز میں خصوصی عشائیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں وزیر داخلہ محسن رضا نقوی کے ساتھ چیف کمشنر اسلام آباد، چیئرمین کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور آئی جی اسلام آباد علی ناصر رضوی بھی شریک تھے۔ اس موقع پر دونوں ملکوں کے مابین مشترکہ تعاون کو مزید مضبوط بنانے اور دو طرفہ تعلقات کے فروغ کے حوالے سے بھی گفتگو کی گئی ہے۔ رشوت بدعنوانی کے الزام میں 131 سرکاری اہلکار گرفتار۔ سعودی عرب میں ادارہ انسداد بدعنوانی نزاہا کی جانب سے گزشتہ ماہ کے دوران مختلف سرکاری اداروں میں 2338 تفتیشی کارروائیاں انجام دی گئیں۔ سبق نیوز کے مطابق ادارے کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار میں بتایا گیا ہے کہ نزاہا کی تفتیشی ٹیموں نے مختلف شہروں میں سرکاری اداروں کے 432 اہلکاروں سے تفتیش کی، جن میں سے 131 افراد کو رشوت اور اختیارات کا غلط استعمال کرنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا۔ ادارے کا مزید کہنا تھا کہ گرفتار کیے گئے 131 میں سے بعض کو ان کے الزامات کی نوعیت کو دیکھتے ہوئے ضمانت پر رہا کیا گیا، جبکہ دیگر کے خلاف تحقیقات جاری ہیں۔ بیان کے مطابق گرفتار افراد کا تعلق مختلف سرکاری اداروں سے ہے، جن میں وزارت داخلہ، وزارت صحت، وزارت خارجہ، وزارت تعلیم اور وزارت بلدیات اور ہاؤسنگ جو ہیں اس کے اندر شامل ہیں۔ اب بات کریں گے امریکہ اور ایران کی جنگ کی صورتحال کے بارے میں اور اس کے خطے میں پڑنے والے اثرات کے بارے میں۔ ایران کی جانب سے آبِ ہرمز کو دوبارہ کھولنے پر جو اتفاق ہے اس کی خبریں بے بنیاد ہیں۔ ایران کے جو میڈیا ہے اس کے ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے ان اطلاعات جو ہیں اس کو مسترد کر دیا ہے جن میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ ایران نے آبِ ہرمز کو دوبارہ کھولنے کے منصوبے پر اتفاق کیا ہے۔ ایرانی خبر ایجنسی وہانا کے مطابق اس بات پر زور دیا کہ اس اہم اسٹریٹجک سمندری راستے کے حوالے سے ایران کی جو پالیسی ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے۔ ایران کی مذاکراتی ٹیم کے قریبی ذرائع نے تہران کی جانب سے آبِ ہرمز کے کھولنے کے معاہدے سے متعلق خبروں کی تردید کرتے ہوئے واضح کیا کہ ایران نے ایسا کوئی معاہدہ نہیں کیا۔ یہ رپورٹ مکمل طور پر جھوٹی ہے۔ امریکی دھمکیوں پر نہ حیران ہوں گے اور نہ خاموش بیٹھیں گے۔ ایران کے قائم مقام وزیر دفاع بریگیڈیئر جنرل سید مجید ابن الرضا نے واضح کیا ہے کہ ایران ہر خطرے کو سنجیدگی سے لے گا اور اپنی عسکری تیاریوں کو مزید مضبوط بنائے گا۔ ان کا یہ بیان امریکی صدر کے اس حالیہ بیان کے جواب میں آیا جس میں انہوں نے ایران پر ممکنہ زمینی حملے کے ارادے سے پیچھے ہٹنے کا اشارہ کیا تھا۔ ایرانی میڈیا نے ایران کی جانب سے حملے نہ کرنے کی درخواست کے ٹرمپ کے دعوے کو مسترد کر دیا۔ ایرانی خبرساز ادارے مہر نیوز نے امریکی صدر ٹرمپ کے اس دعوے کی تردید کی ہے جس میں کہا گیا تھا کہ ایران نے امریکہ سے نئے حملے نہ کرنے کی درخواست کی ہے۔ انہوں نے کہا ٹرمپ کا دعویٰ ایک نیا جھوٹ ہے۔ ایران کی مسلح افواج مسلسل ہائی الرٹ پر ہیں۔ امریکی جنرل نے اسرائیل کے تحفظ کے لیے دفاعی سامان فوجیوں کی تعداد میں کمی سے خبردار کر دیا۔ امریکی جنرل الیکسس گرینکوچ نے اسرائیل کے تحفظ کے لیے دفاعی سامان اور فوجی اہلکاروں کی تعداد میں کمی سے پینٹاگون کو خبردار کیا۔
یورپ میں امریکہ کے جو ٹاپ جنرل الیکسس ہیں انہوں نے جو ہے کہا ہے کہ ایران کے بیلسٹک میزائل سے اسرائیل کو اس وقت محفوظ رکھنا ناممکن ہے۔ خطے میں بحری فوج کی تعداد اتنی نہیں کہ اسرائیل کا دفاع ہو، اور وہ نیوی جو ڈسٹرائرز ہیں اس کی کمی کے سبب اسرائیل کی بجائے امریکہ کا تحفظ کرنے پر مجبور ہوں گے۔ اور سعودی ولی عہد کا ایران پر امریکہ کی جانب سے بڑے حملوں کے منصوبے پر بھی تشویش کا اظہار۔ ایرانی انفراسٹرکچر پر حملوں کا نتیجہ امریکی حاکمانہ نظام کی تباہی ہوگا، مشیر ایرانی سپریم لیڈر۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔